رواں مالی سال ٹیکس وصولیوں میں 67% اضافہ۔ رواں مالی سال 2020-21 کے پہلے 9 ماہ کے دوران غیر ملکیوں کو ہونے والی ادائیگیوں پر حاصل ہونے والی ٹیکس وصولیوں میں 67% اضافہ ہوا ہے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے اعداد و شمار کے مطابق جولائی تا مارچ 2020-21 غیر ملکیوں کو کی جانے والی ادائیگیوں پر ٹیکس وصولیاں 3.62 ارب روپے تک بڑھ گئیں، جبکہ گزشتہ مالی سال کے اسی عرصے کے دوران اس مد میں ٹیکس محصولات کا حجم 2.18 روپے رہا تھا۔ اس طرح گزشتہ مالی سال کے مقابلے میں رواں مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں غیر ملکی افراد کو کی جانے والی مختلف ادائیگیوں پر ٹیکس وصولیوں میں 1.44 ارب روپے یعنی 67% کا نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ پاکستان زندہ باد۔